बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ को इमरान खान को बहुत बड़ी कामयाबी मिल चुकी। लोग खड़े हो गए हैं, लोग उठ खड़े हुए हैं इस जाबिर जालिमाना निज़ाम के खिलाफ। लोग निकल रहे हैं, बलूचिस्तान से बड़ा काफिला आ रहा है और उसको रोकने की कोशिशें की गई। हत्ता कि एक वक्त में यह हुआ कि कारकुनों को अगवा कर लिया गया। यही काम जो हम देख रहे हैं, लापता कर दिया जाता है। तो इतनी बड़ी तादाद में लोग आ रहे थे, तो वहां पर जब कारकुनों को लापता किया गया तहरीक इंसाफ के, तो उल्टा रिएक्शन हुआ और एसएचओ को पकड़ लिया इन्होंने। अंदाजा लगाइए। और फिर क्या हुआ कि कारकुनों को छुड़वाया गया एसएचओ के बदले। ये हालात हो गए हैं अब बलूचिस्तान में, आप देखिए। और उसके बाद फिर आगे काफिला बलूचिस्तान से बड़ा है। ये मनाजिर देखिए, आपको बलूचिस्तान के मनाजिर दिखा रहे हैं। पीटीआई के एक वर्कर को इन्होंने अगवा किया, बाद में वर्कर ने एक एसएचओ को उठा लिया, जो कि अब वर्कर और एसएचओ का तबादला हो रहा है। वो वर्कर देंगे और पीटीआई टाइगर जो है वो उनका एसएचओ उनको वापस करेंगे। ये देखो, ये आप देख रहे हैं, आवाज भी आ रही है जिस शख्स की जो वीडियो बना रहा है, और वो बता रहा है कि कारकुनों को पकड़ा और फिर यहां पर कारकुनों ने एसएचओ को पकड़ लिया। तो फिर तबादला हुआ कि एसएचओ हम आपको देते हैं, हमारे कारकुन आप हमें दें। ये सूरत हाल है इस वक्त। एक वर्कर को क्या हुआ, क्या पीटीआई टाइगर ने उनका एसएचओ उठा लिया। ये लेके आ रहे हैं उसको। ये वो एसएचओ, ये वो एसएचओ, ये वो एसएचओ जिसको उठाया गया था। ये वो कह रहे हैं जी ये है वो एसएचओ, जो शख्स ये वीडियो बना रहा है वो कह रहा है ये है एसएचओ जिसको पकड़ा गया था। ये वो एसएचओ, वो देखो अभी क्या कर रहे हैं एसएचओ को हमारे वर्कर। ये जा रहे हैं, ये कह रहे ये जा रहा है एसएचओ जिसको रिहा किया गया है। अच्छा, इसके अलावा लोग ट्रेनों से भी पहुंचे हैं, इसीलिए ट्रेनों की आमदोरफ्त भी बंद कर दी गई है। तमाम बड़ी शाहराहें, शायद पाकिस्तान की हिस्ट्री में ये पहली दफा हो रहा है, पहली दफा हो रहा है कि 6 मोटरवेज बंद कर दी गई हैं। तमाम बड़ी शाहराहें मुल्क की बंद कर दी गई हैं। ये पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में हो रहा है। आप अंदाजा लगाइए, इससे बड़ी किसी भी अपोजिशन की कामयाबी क्या होगी कि हुकूमत खुद ही हथियार डाल दे और सब कुछ बंद कर दे। पूरे मुल्क में तमाम शाहराहें बंद कर दी, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद कर दी, ट्रेनों की आमदोरफ्त तक बंद कर दी है। लेकिन इससे पहले कि ट्रेनों की आमदोरफ्त बंद की जाती तो काफी लोग पहले ही ट्रेनों के जरिए भी पहुंच गए। और यह भी पता लग रहा है कि 20-25 हज़ार लोग पहले ही रावलपिंडी इस्लामाबाद में मौजूद हैं। और इसके साथ साथ एक और इंकशाफ जो शानदाना गुलजार साहिबा हैं तहरीक इंसाफ की रहनुमा, उन्होंने किया है। वो कहती हैं कि इमरान खान को आखिरी दरखास्त की गई थी कि हमने शहबाज शरीफ और बिलावल को जुबानें दी हुई हैं, आप इन्हें 1-1 साल दे दें, हम आपको बनी गाला शिफ्ट कर देंगे और आपके केसेस खत्म कर देंगे। मगर असली बात यह है कि जरदारी और मरीम के पास इनकी वीडियोस हैं जिनकी वजह से ये ब्लैकमेल हो रहे हैं। शानदाना गुलजार के कहना है। अब बिलावल ऐसे ही तो नहीं 26वीं तरमीम में आगे इस हुकूमत के काम करने के लिए, वो इस हुकूमत से भी आगे होते हैं। तो नजर आ रहा था, उसी वक्त हमने आपसे कहा था कि अगली बारी बिलावल की नजर आ रही है, बिलावल को देनी है। तो अब ये सारा जो मुआहिदा था, जो लंदन प्लान था, वो चुके नाकाम होता नजर आ रहा है अवामी रद्दमल की वजह से। तो इसलिए दौड़ें लगी हुई हैं। तो अब ये सुनिए शानदाना साहिबा ने क्या कहा। मुझे तो ये पता चला कि आखिरी रिक्वेस्ट ये थी कि खान साहब की प्लीज आप 1 साल ये शहबाज को रूल करने दें, शहबाज शरीफ को। फिर हमने बिलावल को 1 साल प्रॉमिस किया हुआ है, तो आपको हम सारे केसेस खत्म करके बनी गाले में जमान पाक में बिठा देते हैं। यानी कुछ साल शहबाज के हैं, उनमें से शायद काफी अरसा गुजर चुका है, 3 साल तो होने वाले हैं इस मौजूदा सेटअप को, इस रजीम को। तो उसके बाद फिर 1 साल बिलावल की भी बारी आने दें। दोनों के साथ जबानें दी हुई हैं। असली बात कुछ और है कि अपेरेंटली लोगों की वीडियो कोई है ब्लैकमेल वाली, जो मरियम और जरदारी के पास, यानी कि बाजार ये लग रहा है कि कुछ वीडियोस भी हैं शायद मरीम और जरदारी के पास, जिनकी वजह से ये लोग ब्लैकमेल हो रहे हैं। ये देखिए जनाब, पाकिस्तान रेलवे का मंजर ऐसा है जो शायद ही पहले देखा गया हो। लोग एक दूसरे पर सवार हैं और ट्रेन के अंदर और बाहर हुजूम ही हुजूम। जब एक शख्स से पूछा गया कि वो रावलपिंडी क्यों जा रहे हैं, तो जवाब मिला खान के मकसद के लिए। और उन्होंने कहा जी हम तो जहाद करने जा रहे हैं। ये देखिएगा आप, अब ट्रेन भरी हुई है। ये देखिए, मतलब इतना अमूमन नहीं होता ऐसे वक्त में, इतनी बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं। उनको पता है कि ट्रेन बंद हो जानी है, फिर जाने नहीं दिया जाएगा। और लोगों से पूछा भी है कहाँ जा रहे हैं, वो कह रहे हैं जी रावलपिंडी इस्लामाबाद जा रहे हैं। ये बड़ी तादाद में देखिए लोग, बहुत बड़ी तादाद में लोग निकल रहे हैं और शहर शहर गांव-गांव से लोग आ रहे हैं। इतनी रुकावटें इन्होंने लगाई हैं, हर शहर में रुकावटें खड़ी कर दी हैं, पूरे शहर बंद कर दिए हैं। तो ये तो कामयाब हो गया एहतजाज, भरपूर कामयाब हो गया।
اور کیا کرے گی حکومت جب آگے پھر ہر مہینے یہی کام شروع ہو جائے گا, ہر مہینے وہ کال دے دیں عمران خان, ہر مہینے لوگ نکلیں گے, تو پھر ہر مہینے یہ ہوگا. اور اگر آپ اسلام آباد جا رہے ہیں اس وجہ سے یقین کریں واقعی یہ رجسٹر ہے واقعی دیکھا کہہ رہے ہیں جلسے میں جا رہے ہیں, جلسے میں. اچھا اب یہ دیکھیں آپ کہ کس طرح سے لوگ نکل رہے ہیں, آ رہے ہیں. اب اگر یہ 2-3 دن پہلے انہوں نے ٹرانسپورٹ بند کر دی, ٹرین بند کر دی, شاہراہیں بند کر دیں, تو اگلی دفعہ کیا ایک ہفتہ پہلے بند کر دیں گے؟ اگر 24 نہیں تو 27-28 کو کر لیتے ہیں, یا اگلے اتوار کو کر لیتے ہیں احتجاج, وہ بھی نہیں تو اگلے مہینے کو دسمبر میں کریں گے, پھر جنوری میں کریں گے, پھر فروری میں کریں گے. تو کب تک حکومت اسی طرح چلتی رہے گی؟ نہیں چل سکتی. انہوں نے تو ہتھیار ڈال دی جب سب کچھ انہوں نے بند کر دیا. انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں, اتنے لوگوں کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. اتنے لوگ جناب اسلام آباد میں آ جائیں گے, اسلام آباد بھر جائے گا. وفاقی دارالحکومت میں لاکھوں لوگ اکٹھے ہوتے نظر آ رہے ہیں. تو جہاں جہاں جو روک سکتا ہے روکے. سندھ میں پیپلز پارٹی لگے, وہاں پر لوگوں کو روکے. اطلاعات ہے کہ ان کے ٹائر بسٹ کیے گئے ہیں, لوگوں کے ٹائر پھاڑ دیے گئے ہیں ان کی گاڑیوں کے. اسی طرح جو شہر سے نکل رہا ہے وہاں پر اس کو روک کر, تاکہ پتہ نہ لگ سکے کتنی. پھر کہیں گے جی اتنے لوگ نہیں آئے. لوگ آ گئے ہیں. اور ابھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, یہ دیکھیے شیخ افضل مروت کیا کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی 20 سے 25 ہزار لوگ اسلام آباد میں داخل ہو چکے ہیں. حکومت اگر سڑکیں بند بھی کرنا چاہے تو یہ لوگ اندرون شہر داخل ہو چکے, ان سے انہیں کافی پریشانی ہوگی, شیخ افضل مروت کہہ رہے ہیں. تو ابھی تو کے پی سے جو لوگ آنے ہیں, جتنی بڑی تعداد میں آ رہے ہیں, ان کو تو روکا ہی نہیں جا سکتا. مجھے بڑی خوشگوار حیرت ہوئی کہ جب یہ کل اور آج مجھے علم ہوا کہ 20 سے 25 ہزار لوگ جو ہیں وہ پہلے سے ہی اسلام آباد داخل ہو چکے ہیں. لہٰذا اگر یہ روڈ بند نہیں کریں گے تو میرا خیال ہے کہ ان کو نئے آنے والوں کے بجائے اندرون جو لوگ آ چکے ہیں ان سے کافی پریشانی ہوگی. اگر وہ ہمیں نہیں جی, جو آ چکے ہیں ان سے لوگوں کو کافی پریشانی ہوگی. اچھا اس کے علاوہ جناب پی ٹی آئی ممکنہ احتجاج, جڑواں شہروں میں جگہ جگہ کنٹینرز لگ گئے. لاہور اور فیصل آباد سے اسلام آباد جانے والے راستے بند. شہروں کے اندر بھی کنٹینر لگے ہوئے ہیں. آپ انداز لگائیے کتنا خوف ہے. راولپنڈی اسلام آباد میں شہروں کے اندر کنٹینرز ہیں. لاہور فیصل آباد سے اسلام آباد جانے والے راستے بند ہیں. سارا ملک بند کر دیا. آپ سوچیں پبلک ٹرانسپورٹ بند کرنا, لوگوں کا آنا جانا, جنہوں نے گھروں کو آنا ہوتا ہے چھٹیاں گزارنے, دوسرے شہروں سے آ رہے ہیں, وہ دیکھیں. پھر سامان کی ترسیل بند ہو گئی, فروٹس, ویجیٹیبلز, دیگر سامان جو بھی ہے سب بند, سب بند. اچھا حتیٰ کہ ایئرپورٹ سے بھی آگے آپ کیسے جائیں گے؟ عدالتی احکامات کے پابند ہیں, احتجاج کی اجازت نہیں دے سکتے. وزیر داخلہ نے چیئرمین پی ٹی آئی پر واضح کر دیا جی. یہ انہوں نے بیرسٹر گوہر کو رابطہ کر کے کہا ہے, تو بیرسٹر گوہر نے کہا جی ہم اس پر سوچیں گے. تو سوچ کر انہوں نے بتا دیا نہیں جی احتجاج تو ہوگا. اس بار قانون میں ہاتھ لینے والے کسی شخص کو واپس نہیں جانے دینا, وزیر داخلہ کی اسلام آباد پولیس کو ہدایت. ویسے وہ لوگ واپس جانے کے لیے کہیں آ بھی نہیں رہے, وہ اسلام آباد میں ٹھہرنا چاہتے ہیں. پی ٹی آئی کے دھرنوں اور احتجاج سے نمٹنے کے لیے کتنی سرکاری رقم خرچ ہوئی, یہ جناب اب تک ایک محتاط اطلاعات جو ہیں وہ بتائی جا رہی ہیں. اب یہ جیو پر, یعنی آپ کے ٹیکس کا پیسہ آپ کے خلاف استعمال ہو رہا ہے پکڑ دھکڑ پر لوگوں کو پکڑنے کے لیے. اب جناب 18 ماہ میں تحریک انصاف کے دھرنوں اور احتجاج سے نمٹنے پر 2 ارب 70 کروڑ روپے خرچ ہوئے ہیں, جبکہ پچھلے 6 ماہ کے دھرنوں اور احتجاج پر لگ بھگ 1 ارب 20 کروڑ روپے خرچ ہوئے ہیں. پیسہ بہت ہے حکومت کے پاس, ٹیکس کا پیسہ ہے وہی لگانا ہے لوگوں کے خلاف ہی. آنسو گیس کے شیل خریدنے ہیں, ادویات خریدنے کے پیسے نہیں ہیں, آنسو گیس کے شیل خریدو, ربر کی گولیاں اور پیلٹ گنز خریدو. وزیر داخلہ کا چیئرمین پی ٹی آئی سے رابطہ, دھرنے یا ریلی کی اجازت دینے سے انکار. وہ انہوں نے پتہ نہیں مانگی بھی ہے یا نہیں. عمران خان کی 9 مئی مقدمات میں ضمانتوں کی جلد سماعت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. اور پی ٹی آئی نائب صدر پنجاب اکمل خان باری گرفتار, دیگر لوگ بھی گرفتار ہوئے ہیں. گرفتاریاں بھی ساتھ ساتھ جاری ہیں, سارا کچھ ہو رہا ہے. کتنے ہزار لوگ گرفتار ہوں گے اور پھر دوبارہ کتنے لوگ آ جائیں گے. پچھلی دفعہ بھی کافی گرفتاریاں ہوئی تھیں, بہت کچھ ہوا تھا. تحریک انصاف کا کل ہر صورت اسلام آباد مارچ کا اعلان. یہ لیڈرشپ ساری اکٹھی ہوئی ہے اور انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ سب مل کر اب نکلیں گے. عمران خان پر مقدمات کی تفصیلی کیس, نیب اور دیگر کو دوبارہ نوٹس جاری کر دیے ہیں کہ جی نیب بتائے تو صحیح عمران خان کے خلاف کتنے کیس ہیں, کہاں کا کیس ہے. حکومت بتا ہی نہیں رہی, بتایا ہی نہیں جا رہا. اور اب یہ لیڈرشپ نے یعنی ایک بیٹھک کی ہے خیبر پختونخوا میں, سارے وہاں پر موجود تھے. انہوں نے کہا ہے کہ جی ہر صورت اسلام آباد میں ہم نے جانا ہے, مارچ کا اعلان ہم کر چکے ہیں. سب سے بڑا قافلہ جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے آنا ہے, کیونکہ اس کو نہیں روکا جا سکتا. خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے. باقی جگہوں پر جہاں روکا جا سکتا تھا, میں نے آپ کو بلوچستان کا حال بتا دیا ہے, میں نے آپ کو ویڈیوز بھی دکھا دی ہیں, وہیں پر حکومت بے بس ہو گئی, وہیں ان کے گھٹنے جو ہیں وہ ہلنے لگ گئے اور گھٹنے ان کو ٹیکنے پڑ گئے. بلوچستان والے قافلے کو نہیں روک سکے, تو باقی حکومت کیا کر لے گی. اللہ حافظ.